तो अजीज तलबा, आज हम करिकुलम, उसके कॉन्सेप्ट, नेचर और पर्पस के ऊपर बात करेंगे। करिकुलम डेवलपमेंट एंड इंस्ट्रक्शन के हवाले से ये सब्जेक्ट है। अजीज तलबा, आज के यूनिट के जो ऑब्जेक्टिव होंगे उसमें हम करिकुलम के नेचर को डिस्कस करेंगे, फिर करिकुलम के मीनिंग देखेंगे, उसके बाद करिकुलम की डेफिनेशंस जो हैं उनको देखेंगे, मुख्तलिफ जो डिस्टिंक्टिव टाइप्स की करिकुलम के हवाले से बयान की गई हैं। फिर करिकुलम डेवलपमेंट की जो प्रोसेस है या करिकुलम डेवलपमेंट को, इस टर्म को हम डिफाइन करेंगे जो करिकुलम डेवलपमेंट के हवाले से है। इसी तरह से करिकुलम कंस्ट्रक्शन किसे कहते हैं, करिकुलम इम्प्लीमेंटेशन से क्या मुराद है, करिकुलम फार्मूलेशन, करिकुलम डिज़ाइन, करिकुलम चेंज और करिकुलम इनोवेशन, ये चंद टर्म्स हैं, इनको देखेंगे। करिकुलम के स्कोप को देखते हुए फिर हम देखेंगे कि वाई करिकुलम इज़ इम्पॉर्टेंट, वाई द स्टडी ऑफ करिकुलम इज़ इम्पॉर्टेंट। ये चंद बातें हैं जिनके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। सो अजीज तलबा, हम पहले करिकुलम की नेचर देखते हैं और करिकुलम के मीनिंग को आज हम डिस्कस करते हैं। जी, जब हम करिकुलम की बात करते हैं, करिकुलम का जो वर्ड है निसाब, हम जिसे उर्दू में कहते हैं, निसाब का वर्ड हमें एंशिएंट रोम में मिलता है, जिसका मतलब जो चैरिट रेस कोर्स है। अगर हम कंसाइज ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अंदर इसको देखते हैं तो ये कोर्स ऑफ स्टडी के हवाले से है। फिर आइडिया अगर करिकुलम का देखें तो करिकुलम का आइडिया उसी तरह से ही है, लाइक ए रेस के जिसमें सीरीज ऑफ हर्डल्स जो हैं वो आती हैं जिनको ओवरकम करना होता है। यही कुछ हम निसाब के अंदर भी देखेंगे, सेम एज लाइक इन रेस, कि वहाँ पर घोड़ा पाथ के ऊपर दौड़ता है तो उसको रास्ते में कई तरह की ऑब्स्टेकल्स का सामना करना पड़ता है, कई तरह की रुकावटों का सामना करना पड़ता है। सो एज टू निसाब एक ऐसा पाथ है, ऐसी रेस है कि जिसके अंदर कई तरह की हर्डल्स हैं और तालिब इल्म इन हर्डल्स को फिर अबूर करते हुए अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचता है। सो आइडिया ऑफ ए करिकुलम इज एज ए रेस with a series of obstacles to be overcome and might still be a view. जब हम इसको डिफाइन करते हैं, बेंडियर वेल्स ने करिकुलम को डिफाइन किया। उन्होंने कहा कि ये लातीनी लफ्ज़ से निकला है, करिकुलम जो है ये लातीनी लफ्ज़ से निकला हुआ है, जो क्यूरर है। क्यूरर का मतलब रेस है, पाथ है, लैप और कोर्स है और रनवे है। तो मुख्तलिफ जो इसके मीनिंग्स में आता है, ये कैसा रनवे है, ये कैसा पाथ है, कैसा लैप और कोर्स है कि जो कोई भी इख्तियार करता है ताकि वो अपने मकसद तक पहुंच जाए। तो हम इसको अप्लाई टू ए कोर्स ऑफ स्टडी फिर कहते हैं, विच वन टेक्स टू रीच ए गोल अप्लाई टू ए कोर्स ऑफ स्टडी। अगर हम टीचर को एक गाइड के तौर पर लेते हैं तो करिकुलम जो है ये एक ऐसा पाथ है, ये एक ऐसा रास्ता है कि जिस पर चलते हुए टीचर बच्चे को मंजिल मकसूद तक लेकर जाता है। और निसाब जो है इसको हम कहते भी, इसके जब हम लिटरल मीनिंग देखते हैं, लफ्जी मानी देखते हैं, तो वो रास्ता के ही हमें मिलते हैं। हम कह सकते हैं कई स्टूडेंट्स के लिए कि स्कूल करिकुलम जो है ये एक रास्ता है, ये रेस है जिस पर वो भागते हैं, जिस पर चलते हैं। सीरीज ऑफ ऑब्स्टेकल्स हैं, ऑब्स्टेकल्स रुकावटों को वो दूर करते हैं, हर्डल्स हैं कि जिनको उन्हें पास करना होता है। तो वही जो मैंने पहले आपसे बात की कि जो करिकुलम है ये एक रास्ते की सूरत में, ऐसा रास्ता कि जिस पर तालिब इल्म चलते हुए अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं, उन सीरीज ऑफ ऑब्स्टेकल्स को वो क्रॉस करते हैं, उन सीरीज ऑफ ऑब्स्टेकल्स को पार करते हुए मंजिल तक पहुंचते हैं। तो ये जब हम करिकुलम को डिफाइन करते हैं। इसी तरह से अगर स्टूडेंट से पता करें, फॉर मैनी स्टूडेंट्स स्कूल करिकुलम जो है ये ऐसा रेस है, ऐसी रेस है जिस पर वो भागते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा रुकावटें आती हैं, हर्डल्स हैं सब्जेक्ट की सूरत में कि जिनको उन्होंने पास करना होता है और पास करके फिर अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं। तो करिकुलम क्या है, कई तरह की इसकी डेफिनेशन हमें मिलती है। करेक्ट, सारी की सारी हम कहते हैं कि सारी की सारी ठीक है, बट फॉर आवर पर्पज हम करिकुलम को जब डिफाइन करते हैं तो व्हाट इज टॉट टू स्टूडेंट्स, तालिब इल्मों को जो कुछ पढ़ाया जा रहा होता है वो करिकुलम की सूरत में हम लेते हैं। डेफिनेशंस हम बाकी भी देखेंगे। सो व्हाट इज टॉट टू स्टूडेंट्स इज कॉल्ड एज करिकुलम। अब व्हाट इज टॉट टू जब हम ऐसी सूरत में देखते हैं तो कई तरह के हमारे सामने फिर बातें आ जाती हैं। सो करिकुलम इज दैट विच इज टॉट एट स्कूल।
जो तालिब इल्म को स्कूल में पढ़ाया जाता है वो करिकुलम है, विच स्टार्ट टू स्टूडेंट्स एट स्कूल, तो दैट इज कॉल्ड एज करिकुलम। फिर सेट ऑफ सब्जेक्ट्स हैं, वो भी करिकुलम की सूरत में होंगे, सेट ऑफ सब्जेक्ट्स हैं, दैट इज सेट टू बी करिकुलम। इसी तरह से करिकुलम जो है वो कंटेंट की सूरत में, मवाद, हम कहीं इसमें कंटेंट को भी देखेंगे कि कंटेंट क्या है और कंटेंट की इंपॉर्टेंस क्या है। इसी तरह से सीक्वेंस ऑफ कोर्सेज हैं, करिकुलम जो है उसके अंदर सीक्वेंस ऑफ कोर्सेज हैं। एक टेक्स्ट बुक है उसके अंदर सीक्वेंस ऑफ टॉपिक्स होते हैं, सो सीक्वेंस ऑफ टॉपिक्स हैं, वही करिकुलम के अंदर सीक्वेंस ऑफ कोर्सेज आ जाते हैं, सो ये करिकुलम है, ये सीक्वेंस ऑफ कोर्सेज है। सो करिकुलम इसी तरह से सेट ऑफ परफॉर्मेंस ऑब्जेक्टिव्स है। तो जब हम करिकुलम की बात करते हैं तो करिकुलम को हम कई मानों में, कई अंदाज में फिर हम इसको डिफाइन करते हैं। इसी वजह से हम कहते हैं कि करिकुलम का जो कॉन्सेप्ट है ये बड़ा डायनेमिक अंदाज में है और ये बदलता है जब सोसाइटी के अंदर तब्दीली आती है। जब हमारी सोसाइटी के अंदर कुछ तब्दीली आती है तो हमारा करिकुलम उसी तरह से तब्दील होता जाता है। अगर हम नैरो कॉन्सेप्ट में देखें करिकुलम को, तो ये सिर्फ और सिर्फ हम लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स की हद तक देखते हैं, जैसे मैंने अभी आपके सामने बयान की कि इट इज सीक्वेंस ऑफ सब्जेक्ट्स। सो सीक्वेंस ऑफ सब्जेक्ट्स के हवाले से या व्हाट इज टॉट इन स्कूल जो है, व्हाट इज टॉट की बजाय भी सीक्वेंस ऑफ सब्जेक्ट्स और सब्जेक्ट टू बी टॉट इन स्कूल जो है, जो मज़ामीन तलबा को स्कूल के अंदर पढ़ाए जाते हैं सिर्फ वही का वही करिकुलम होता है। ये हम इसके नैरो मीनिंग की सूरत में देखते हैं। जब इसको ब्रॉडर सेंस में देखते हैं तो ब्रॉडर सेंस के अंदर हम कहते हैं करिकुलम वो तमाम टोटल लर्निंग एक्सपीरियंसेस के ऊपर मुश्तमिल है जो कोई भी तालिब इल्म ना सिर्फ स्कूल में बल्कि स्कूल से बाहर सोसाइटी में भी सर अंजाम दे रहा होता है, वो करिकुलम कहलाती है। All those activities which are carried out inside or outside of the school under the supervision of a teacher is called as curriculum. So तमाम की तमाम जो लर्निंग एक्सपीरियंसेस हैं किसी भी फर्द के जो कि स्कूल या स्कूल से बाहर सोसाइटी के अंदर जो सर अंजाम दे रहा हो वो निसाब कहलाता है। So निसाब को अगर हम कहते हैं ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में अगर हम देखें तो निसाब से मुराद वो तमाम सरगर्मियाँ हैं, वो तमाम मशागल हैं, वो तमाम तजर्बात और मुशाहदात हैं, वो तमाम तहकीकात हैं जो मकासदे तालीम के असूल के लिए तालीमी इदारे के अंदर या तालीमी इदारे के बाहर अदारे की ज़ेर निगरानी सर अंजाम पाती हैं, उनको हम निसाब कहते हैं। और ये निसाब का एक जदीद तस्वर जिसे हम कहते हैं ब्रॉडर सेंस की सूरत में जिसे हम कहते हैं और जदीद तस्वर की सूरत में है कि जब हम निसाब को लेते हैं, जबकि नैरो सेंस की सूरत में दैट इज ए लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स टू बी टॉट इन स्कूल्स ही हम निसाब की हद तक कहते हैं या उसको निसाब कहते हैं। फिर जब हम बात करते हैं कि तमाम सरगर्मियों की, तो सरगर्मी जब भी हो रही होगी, सरगर्मी हो रही होगी, मशागल है, तजर्बात हैं, मुशाहदात हैं, तहकीकात हैं, ये तमाम की तमाम बड़ी प्लान्ड लर्निंग एक्टिविटीज़ की सूरत में हो रही होंगी, बड़ी मुनज़्ज़म अंदाज में हो रही होंगी, क्योंकि इनका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी की ज़िम्मेदारी जो है वो स्कूल के ज़ुम्मे है। सो स्कूल बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में जब कोई भी तालीमी सरगर्मियाँ, मशागल, तजर्बात, मुशाहदात और तहकीकात मकासदे तालीम के असूल के लिए तालीमी इदारे के अंदर या तालीमी इदारे के बाहर तालिब इल्म को मुहैया करेगा तो वो निसाब कहलाएंगी। तो इस वजह से हम कहते हैं कि ऑल दी एक्सपीरियंसेस लर्नर हैव अंडर द गाइडेंस ऑफ स्कूल इज कॉल्ड एज करिकुलम। जॉन डेलने ने जो करिकुलम को डिफाइन किया। जब हम करिकुलम की बात फिर करते हैं, डेफिनेशंस इसको देखते हैं, तो करिकुलम प्रोबेबली हैज़ ए ग्रेटर वैरायटी ऑफ डेफिनेशंस। मैंने आपके सामने ये सारी बयान की, इस वजह से हम कह सकते हैं कि करिकुलम के अंदर बड़ी डेफिनेशंस के हवाले से वैरायटी पाई जाती है। एजुकेशन के अंदर किसी दूसरे टर्म के ऊपर, किसी दूसरे सब्जेक्ट के नेम के ऊपर इतनी वैरायटी नहीं है जितनी करिकुलम के अंदर वैरायटी है, करिकुलम की डेफिनेशंस के हवाले से वैरायटी है। हम कह सकते हैं कि करिकुलम जो है दैट इज एवरीथिंग दैट हैपन्स विद इन द स्कूल। मैंने जैसे पहले आपके सामने जिक्र किया कि तमाम सरगर्मियाँ, मशागल, तजर्बात, मुशाहदात, तहकीकात, ये तमाम की तमाम जो स्कूल के अंदर हो रही हैं ये करिकुलम कहलाती है। सो एवरीथिंग विच इज़ हैपनिंग इन स्कूल विद इन स्कूल इज कॉल्ड एज करिकुलम। इनके अंदर एक्स्ट्रा क्लास एक्टिविटीज़ हो रही हैं, इनके अंदर गाइडेंस हो रही है, इसके अंदर इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल रिलेशनशिप डेवलप हो रहे हैं। ये तमाम की तमाम जो सरगर्मियां हैं
جو کچھ بھی اسکول کے اندر ہو رہا ہے وہ سارا کا سارا کریکلم کہلاتا ہے. پھر کریکلم کے اندر جو کچھ پڑھایا جا رہا ہو، پڑھایا جانے والا چاہے وہ ان سائڈ دا اسکول ہو یا آؤٹ سائڈ آف دی اسکول ہو، بٹ ڈائریکٹڈ بائی دا اسکول ہو. جو میں نے پہلے ڈیفینیشن میں بیان کیا کہ تجربات، مشاہدات، تحقیقات، سرگرمیاں جو کسی بھی تعلیمی ادارے کے اندر یا باہر تعلیمی ادارے کی زیر نگرانی سر انجام پا رہی ہوتی ہیں وہ نصاب کہلاتی ہیں. سو ایوری تھنگ وچ از ٹاٹ بوتھ ان سائڈ اور آؤٹ سائڈ آف دی اسکول ڈائریکٹڈ بائی دا اسکول از کالڈ ایز کریکلم. پھر ہر وہ چیز جو کہ اسکول پرسنل کی طرف سے پلان کی گئی ہو وہ کریکلم کہلائے گی. پھر سیریز آف ایکسپیرینسز ہیں جو کوئی بھی لرنر اسکول کے اندر حاصل کرتا ہے، جن میں سے گزرتا ہے، ان تمام سیریز آف ایکسپیرینسز کو ہم کریکلم کی صورت میں لیتے ہیں جو تجربات ہیں. اسی طرح سے کریکلم جو ہے وہ کوئی بھی جو لرنر ہے ایکسپیرینسز کرے ایز اے رزلٹ آف اسکولنگ، اسکول میں جانے کی وجہ سے جو کچھ بھی وہ تجربات حاصل کر رہا ہے وہ تجربات کے تمام تجربات جو ہے وہ کریکلم کہلاتے ہیں. سو چاہے بچے کا اسکول جاتے ہوئے تجربات ہیں، چاہے کوئی سیریز آف ایکسپیرینسز ہیں جو اسکول کے اندر بچہ حاصل کر رہا ہے، چاہے کوئی اسکول پرسنل کی طرف سے پلان ایکٹیویٹیز دی جا رہی ہیں، چاہے بچے کو اسکول کے اندر یا اسکول سے باہر کچھ اسکول کی زیر نگرانی پڑھانے کو دیا جا رہا ہے یا پڑھنے کو دیا جا رہا ہے. اسی طرح سے اسکول کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو کلاس روم ایکٹیویٹیز ہیں، گائیڈنس اور انٹرپرسنل ریلیشن شپس ہیں، یہ ساری کی ساری کریکلم کے اندر آئیں گی. یہ اس کا براڈر پرسپیکٹو ہے، یہ اس کا جدید مفہوم ہے کہ جس میں ہم کریکلم کو اس انداز میں لیتے ہیں. کریکلم ڈیفینیشنز کو ویو کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں 5 طرح کی کیٹیگریز ہیں. کریکلم ایز اے پروڈکٹ ہے، کریکلم ایز اے پروگرام آف اسٹڈی ہے، کریکلم ایز این انٹینڈیڈ لرننگ ہے، کریکلم ایز ایکسپیرینسز آف دی لرنر ہے، اور کریکلم جو ہے وہ ہڈن کریکلم کی صورت میں ہے. کریکلم ڈیولپمنٹ کو ہم کس طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں؟ سو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیس ہے کہ جس کے ذریعے سے آپ کسی بھی کورسز کے اندر پازیٹیو امپروومنٹ لے کر آتے ہو. کون سے کورسز جو کوئی اسکول آفر کر رہا ہوتا ہے، کالج یا یونیورسٹی، اسکول کالج اور یونیورسٹی کے اندر مختلف کورسز آفر کیے جا رہے ہوتے ہیں، مختلف کورسز ہیں، مختلف پروگرامز ہیں. سو کریکلم ڈیولپمنٹ کے ذریعے سے ہم ان کورسز کے اندر پازیٹیو امپروومنٹس لے کر آتے ہیں، چینجز لے کر آتے ہیں. چینجز تھوڑی سی ڈیفرنٹ معنوں میں آ جاتی ہیں، وہ کریکلم چینج کے حوالے سے پھر بات آ جاتی ہے. ہم اس میں بہتری لے کر آتے ہیں، اور وہ بہتری جو سٹیپ بائی سٹیپ ایک پروسیس کے ذریعے سے لے کر آتے ہیں اس کو ہم کریکلم ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ روزمرہ زندگی میں بہت زیادہ تبدیلیاں آ رہی ہیں، نئی ڈسکوریز ہو رہی ہیں. اسی طرح سے تعلیم کے میدان میں بھی دیکھتے ہیں تو تعلیم کے میدان میں بھی بہت زیادہ تبدیلیاں آ رہی ہیں. اسی وجہ سے آج کل ہر ڈپارٹمنٹ، ہر ڈسپلن جو ہے، ہر ڈسپلن بڑا ڈائنمک انداز میں دیکھا جا رہا ہوتا ہے کیونکہ بڑی ریپڈ چینجز آ رہی ہوتی ہیں. اسی وجہ سے جو ایجوکیشنل کیوریکلا ہے، ایجوکیشنل کریکلا کے اندر بھی بہت زیادہ تبدیلیاں ہیں، اور بہت زیادہ تبدیلیاں جو ہیں وہ نئی ڈسکوریز کی وجہ سے ہیں، روزمرہ زندگی میں نئی آنے والی تبدیلیوں کی وجہ سے ہیں. اب یہ جو مختلف دریافتیں ہو رہی ہیں، روزمرہ زندگی میں نئی جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، ان کی وجہ سے جب اسکول، کالج اور یونیورسٹیز اپنے جو آفر کیے ہوئے پروگرام ہیں ان کے اندر کوئی بہتری لانے کی بات کرتے ہیں، اور بہتری وہ کسی سٹیپ بائی سٹیپ پروسیس کے ذریعے سے لے کر آتے ہیں، تو اس کو ہم کریکلم ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. جب یہ ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں تو انہی تبدیلیوں کو پھر سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اپنے نصاب کو بھی اس طرح سے تبدیل کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. کبھی لیکچر میتھڈ ہی ہوتا تھا، بٹ آج کل لیکچر میتھڈ سے نکل کے کئی طرح سے میتھڈز آ گئے. کبھی ایک ہی میتھڈ ہوتا تھا اسپیشل ایجوکیشن میں، ٹوٹل کمیونیکیشن میتھڈ، آج کل کتنے میتھڈز وہاں پہ آ گئے. سو کئی طرح کے میتھڈز جنرل ایجوکیشن میں آ گئے، اسی طرح سے باقی جو اسپیشلائزیشنز ہیں ان میں آ گئے. یہ انوویٹو ٹیچنگ ٹیکنیکس اور اسٹریٹجیز جو ہیں یہ کانسٹنٹلی آ رہی ہیں، کانسٹنٹلی کہیں نہ کہیں سسٹم کے اندر شامل ہو رہی ہیں، اور ان کی وجہ سے پھر اسٹوڈنٹس کی جو لرننگ ہے وہ بھی ہم امپروو کرنے کی طرف جا رہے ہیں. یہ دونوں چیزیں جہاں پہ ہو رہی ہیں، امپروومنٹ کی طرف جاتے ہیں، تو وہاں پہ ہمیں کریکلم کو بھی پھر امپروو کرنے کی سوچنی پڑتی ہے، اور کریکلم کو بھی ہم امپروو کرتے ہیں.
जब हम ये देखते हैं तो उस वजह से ये जितनी भी मैंने आपके सामने बातें की इनोवेटिव टीचिंग टेक्निक्स और स्ट्रेटजीज के हवाले से, जब हम ये चीज़ें देखते हैं तो इसके रिजल्ट के तौर पर जो अदारे हैं वो भी फिर प्लानिंग की तरफ जाते हैं। फिर ये तमाम चीज़ें जो सिस्टम के अंदर आ रही हैं, इन सिस्टम की तरफ शिफ्ट होने के लिए दे आर गोइंग टू प्लान समथिंग, और ये प्लान करेंगे। किस तरह से प्लान, इसके लिए प्रॉपर करिकुलम डेवलप करेंगे। तो फिर जब डेवलप हो जाएगा तो फिर कहीं वो इस काबिल होंगे कि किसी भी स्कूल करिकुलम के अंदर उनको इम्प्लीमेंट भी कर सकें। सो एज टू करिकुलम को आपको डेवलप भी करना है, और करिकुलम को डेवलप करने के बाद करिकुलम को इम्प्लीमेंट भी करना है। अगर आपके मेथड ऑफ टीचिंग, आपके पास इनोवेटिव टीचिंग टेक्निक्स और स्ट्रेटजीज आ गई, तो उन इनोवेटिव टीचिंग टेक्निक्स और स्ट्रेटजीज को फिर प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन के लिए किसी भी स्कूल के अंदर, स्कूल करिकुलम के अंदर आपको पहले से बाकायदा तौर पर प्लान भी करना पड़ेगा। आपको अपने सिस्टम को उस तरफ शिफ्ट भी करना पड़ेगा। और ये कैसे करेंगे, जब रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें वो वाली तब्दीलियाँ नज़र भी आएंगी, वो दरियाफ्तें नज़र आएंगी कि जो तालीमी मैदान के अंदर भी हो रही हैं, और उनको फिर अपने निसाब के अंदर एक पॉजिटिव इम्प्रूवमेंट के तौर पर हम शामिल करने की भी सोच रहे होंगे। करिकुलम प्लानिंग हम किसे कहते हैं? तो करिकुलम प्लानिंग के अंदर इम्प्लीमेंटेशन है डिफरेंट इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज की। जब हम करिकुलम प्लानिंग की बात करते हैं तो करिकुलम प्लानिंग का बुनियादी मकसद मुख्तलिफ इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज को इस तरह से अडॉप्ट करना है, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशनल मेथड्स को इस तरह से अडॉप्ट और यूज़ करना है और इम्प्लीमेंट करना है कि जिनके ज़रिए से हम मकासद जो हैं वो हासिल कर सके। कौन से मकासद? कि जो स्टूडेंट्स की डेवलपमेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा हम कर सकें। सो जब हम करिकुलम प्लानिंग की बात करते हैं तो करिकुलम प्लानिंग के अंदर मुख्तलिफ इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज की इम्प्लीमेंटेशन है, इसी तरह से मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशनल मेथड्स की इम्प्लीमेंटेशन है कि जिनका बुनियादी मकसद तलबा की हमा पहलू डेवलपमेंट है, स्टूडेंट्स की डेवलपमेंट है, और इसी तरह से स्टूडेंट्स की जो लर्निंग आउटकम्स हैं उनको अचीव करने की तरफ फोकस किया गया होता है। जब हम करिकुलम प्लानिंग में बात करते हैं तो उसमें इंस्ट्रक्टर को देखते हैं कि इंस्ट्रक्टर जो है वो करिकुलम को डेली लेसन प्लान की सूरत में तैयार करते हैं। जो टीचर हैं वो करिकुलम को डेली लेसन प्लान की सूरत में तैयार करते हैं। स्पेसिफिक असाइनमेंट्स जो हैं वो बच्चों को देते हैं, जिसमें चंक का कोर्स वर्क भी होता है। उसमें कुछ यूनिट्स हैं जो क्लास के अंदर से ही होती हैं, और इसी तरह से इंटायर एजुकेशनल प्रोग्राम से भी वो तलबा को दी जाती हैं असाइनमेंट्स, और इन असाइनमेंट्स के ज़रिए से फिर पूरा जो करिकुलम है वो कहीं ना कहीं टीचर जो है वो स्ट्रक्चर करता है, जिसमें इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज़ के ज़रिए से भी, ऑर्गेनाइजेशनल मेथड्स के ज़रिए से भी, और पूरे कंटेंट को एक ख़ास शक्ल में लाके फिर तलबा तक पहुंचाया जाता है। टीचर जो है वो कई तरह के फैक्टर्स को मद्देनज़र रखता है, ऐसे फैक्टर्स कि जो कहीं ना कहीं उसके लेसन करिकुलम को अफेक्ट करते हैं। वो उसको अपनी इंस्टीट्यूशनल रिक्वायरमेंट को भी सामने रख के ये सारा कुछ करना होता है। अगर इंस्टीट्यूशनल रिक्वायरमेंट जिस हद तक है उसी तरह का उसको करिकुलम प्लान भी करना पड़ेगा। अगर हम एडमिनिस्ट्रेटर को देखें यूनिवर्सिटी और कॉलेज के अंदर, तो वो गाइडलाइन मुहैया करते हैं, प्रिंसिपल्स जो हैं गाइडलाइन मुहैया करते हैं, प्रिंसिपल्स मुहैया करते हैं, कोई ना कोई फ्रेमवर्क मुहैया करते हैं टीचर्स को, कि जिनको वो सामने रखते हुए अपने करिकुलम को डिज़ाइन करते हैं। तो कोई ना कोई पहले से गाइडलाइन, प्रिंसिपल और फ्रेमवर्क मौजूद होता है जो स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ के अंदर टीचर जो हैं जिनको अडॉप्ट करते हैं, जो कि चाहिए होता है एज ए रेफरेंस, कि जिनके ऊपर करिकुलम जो है वो तैयार किया जाता है। तो जब तैयार हो जाता है तो यही वो जो गाइडलाइंस हैं, प्रिंसिपल्स हैं, फ्रेमवर्क्स हैं, उन्हीं को टीचर कहीं ना कहीं एज ए फैक्टर भी कंसीडर करता है कि जो उनके लेसन करिकुलम को कहीं अफेक्ट भी कर रहे होते हैं। इस वजह से टीचर जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि करिकुलम प्लानिंग को इस तरह से तैयार करें कि स्टूडेंट्स की जो नीड्स हैं उनको वो पूरा कर सकें। जो भी मटीरियल्स हैं वो मौजूदा हालात के मुताबिक हों, जो भी मटीरियल्स हों वो बड़ी जामिया किस्म के हों। सो जामिया मटीरियल्स और मौजूदा हालात के मुताबिक मटीरियल्स जो है वो तैयार हों, ताकि तलबा की जो अभी की ज़रूरियात हैं
ان پر وہ پورا اتر سکیں، وہ پوری کر سکیں. یہ تمام چیزیں ٹیچر جو ہیں یہ مد نظر رکھتے ہوئے کریکلم کو پلان کرتا ہے. یہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے کریکلم کو ڈیولپ بھی کرتا ہے. اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ٹیچر کو کریکلم پروسیس کو اختیار کرنا ہے. کیسا کریکلم پروسیس کہ جس کے اندر جو 6 کمپوننٹ ہے افیکٹو ٹیچنگ کے وہ اس کے اندر موجود ہوں. اگر ان 6 کے 6 کمپوننٹس آف افیکٹو ٹیچنگ کو سامنے رکھتے ہوئے وہ کریکلم کو ڈیزائن کر رہا ہوگا تو پھر ایسا کریکلم جو ہے وہ بہتر طور پر تیار بھی ہوگا. سو کریکلم پروسیس کے اندر جو بہتر ہے کہ وہ 6 کمپوننٹس آف افیکٹو ٹیچنگ کو انکارپوریٹ کرے. میں سے کون سے ہیں؟ سب سے پہلا جو کمپوننٹ ہے کہ نالج آف کنٹینٹ جو ہے وہ ڈیمانسٹریشن اس میں ہو رہی ہے. کسی بھی مواد کے بارے میں علم جو ہے، کسی بھی سبجیکٹ اور ٹاپک کے بارے میں جو علم ہے اس کی ڈیمانسٹریشن، اس کی پیشکش کس انداز میں ہے. پھر طلباء کے بارے میں وہ بہتر طور پر علم رکھتا ہو، طلباء کے بارے میں نالج جو ہے اس کو بھی ڈیمانسٹریٹ کر رہا ہو. پھر کون سے سوٹیبل انسٹرکشنل اسٹریٹجیز جو اڈاپٹ کر رہا ہے فار اٹینمنٹ آف گولز کو، مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کون سی انسٹرکشنل اسٹریٹجی، سوٹیبل انسٹرکشنل اسٹریٹجی جو ہے وہ سلیکٹ کرنی ہے. اسی طرح سے ریسورسز کون سے ہیں، ریسورسز کی اویلیبلٹی کے بارے میں اس کو علم ہو اور بڑی کوہرنٹ قسم کی انسٹرکشن ڈیزائن کرے اور پھر اسٹوڈنٹس کی لرننگ کو بھی اسیس کریں. سو اسٹوڈنٹس کی لرننگ بھی پھر اسیس ہوگی. یہ 6 چیزیں، 6 کمپوننٹ ہیں جو افیکٹو ٹیچنگ کے لیے آپ کو سامنے رکھنے ہیں. سو ہم نے کریکلم پلاننگ کی بات کی. نیکسٹ کریکلم ڈیزائن کے اوپر ہے. کریکلم ڈیزائن کسے ہم کہتے ہیں؟ سو کریکلم ڈیزائن جو ہے وہ ڈیلیبریٹ آرگنائزیشن آف کریکلم ہے جو کسی بھی کورس یا کلاس روم کے اندر ہم کرتے ہیں. جب انسٹرکٹر کرتے ہیں ڈیزائن کریکلم کو تو وہ پھر اس چیز کو آئیڈینٹیفائی پہلے کرتے ہیں کہ انہوں نے کرنا کیا ہے، کیا کرنا ہے، کون ان کو کرے گا، کب کرے گا، ان کے ساتھ ساتھ کون سے آبجیکٹیو ہیں جو ان کورسز کے اندر ہیں اور ان آبجیکٹیوز کو ہم نے حاصل کرنا ہے. سو یہ تمام چیزیں پہلے مد نظر رکھتے ہوئے کوئی بھی انسٹرکٹر جو ہے، کوئی بھی ٹیچر جو ہے وہ بڑی ڈیلیبریٹ ایفرٹ کرتا ہے کہ کسی بھی کریکلم کو وہ پھر اس انداز میں آرگنائز کرتا ہے. اس کو ہم کریکلم ڈیزائن کی صورت میں ڈسکس کرتے ہیں. آپ یہ چیز یاد رکھیں کہ کریکلم کے اندر نالج بھی ہے، کریکلم کے اندر سکلز بھی ہیں، کریکلم کے اندر ایٹیٹیوڈز بھی ہیں. سو نالج اور سکلز جو ہیں یہ کریکلم کے اندر موجود ہوتے ہیں. میں آپ کو نالج بھی دے رہا ہوں، ساتھ میں کہیں نہ کہیں سکلز بھی آپ کو مل رہی ہیں. اسکل کہ آپ کے پاس جو لسننگ سکلز ہیں اور بعد میں آپ کو اسی کو لسننگ سکلز کو رائٹنگ سکلز کے انداز میں پھر بیان بھی کرو گے. سو نالج بھی دے رہا ہوں، سکلز بھی ہے. اسٹوڈنٹس کی ڈیمانڈ یہی نالج اور سکلز کے حوالے سے ہوتی ہے. اسٹوڈنٹس کی ضرورت بھی یہی ہے کہ ان کو علم اور اس کے مہارتیں جو ہے وہ دی جائیں تاکہ وہ اگلے لیول تک پہنچنے کے لیے لیول آف ماسٹری حاصل کریں. یہ ساری باتیں جب سامنے رکھی جاتی ہیں تو ٹیچر پھر ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے وہ دیکھتا ہے کہ میں ایسا کریکلم ڈیزائن کروں جس میں یہ تمام جو ضروری چیزیں ہیں، نیسیسری ریکوائرمنٹس ہیں، وہ ساری کی ساری کور ہو جائیں. اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے پھر وہ مختلف اپروچز جو ہیں ان کو ایکسپلور کرتا ہے، ٹیچنگ میتھڈز کو ایکسپلور کرتا ہے. یہ تمام جو اس کی کاوش ہے، یہ تمام اس کی جو کوششیں ہیں جس میں وہ مختلف اپروچز کو ایکسپلور کرتا ہے، مختلف میتھڈز کو ایکسپلور کرتا ہے، مختلف میتھڈز کو وہ دیکھتا ہے اور ان اپروچز اور میتھڈز کو سامنے رکھتے ہوئے پھر وہ کریکلم کو ڈیزائن کرتا ہے. کریکلم کو اس طرح سے وہ بناتا ہے تاکہ طلباء کی تمام ضروریات پوری ہو جائیں، تاکہ طالب علم اپنے گولز کو آسانی سے اچیو کر لیں. تو ٹیچر کی یہ تمام کاوش اور کوشش جو ہے جو وہ بڑے ڈیلیبریٹ انداز میں کر رہا ہے کسی بھی کریکلم کے کانٹینٹ کو آرگنائز کرنے کے لیے، یہ کریکلم ڈیزائن کہلاتی ہے. کئی طرح کے کریکلم ڈیزائن ہیں. 3 بنیادی طور پر ہیں. سبجیکٹ سینٹر ڈیزائن ہے، لرنر سینٹر ڈیزائن ہے اور پرابلم سینٹر ڈیزائن ہے. اب سبجیکٹ سینٹر ڈیزائن کون سا ہے؟ جس کے اندر جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کو مد نظر نہیں رکھا جاتا، اسٹوڈنٹ جو ہے وہ سینٹر آف فوکس نہیں ہوتا. یہ ماڈل جو ہے اس کا تعلق طلباء کی جو انڈیویجول لرننگ ہے اس کے ساتھ نہیں ہے. دوسرے کریکلم ڈیزائن میں کہیں طلباء کی
इंडिविजुअल लर्निंग के साथ है, जब हम लर्नर सेंटर्ड या प्रॉब्लम सेंटर्ड के ऊपर चले जाएंगे। सब्जेक्ट सेंटर्ड जो है वो इंडिविजुअल लर्निंग स्टाइल की बात नहीं करता। इसी वजह से इसके अंदर फिर प्रॉब्लम्स भी आ जाती हैं स्टूडेंट्स की इंगेजमेंट के हवाले से और मोटिवेशन के हवाले से, क्योंकि स्टूडेंट की ये इंडिविजुअल लर्निंग स्टाइल को सामने नहीं रखता, स्टूडेंट्स की इंडिविजुअल नीड्स को सामने रखे बगैर ये सब्जेक्ट सेंटर्ड करिकुलम के ऊपर बेस करते हुए पूरे सब्जेक्ट को फोकस करता है, कंटेंट को फोकस करता है। सो कंटेंट और सब्जेक्ट को ज़्यादा फोकस करते हुए स्टूडेंट्स की इंटरेस्ट को ये नेगलेक्ट करता है, जिसकी वजह से इसके अंदर फिर तलबा की जो इंगेजमेंट है वो कम हो जाती है, तलबा का लेवल ऑफ मोटिवेशन कम हो जाता है, तलबा जो है वो फिर कई तरह की जो प्रॉब्लम्स का शिकार हो जाते हैं। और उसमें एक बड़ी प्रॉब्लम जो है कि तलबा जो है वो पैसिव हो जाते हैं। ये ना रिस्पॉन्सिव तलबा जो हैं वो आपको मिलते हैं सब्जेक्ट सेंटर डिज़ाइन करिकुलम डिज़ाइन के अंदर, और हमारा जो करिकुलम है ये ज़्यादातर सब्जेक्ट सेंटर्ड करिकुलम डिज़ाइन के ऊपर ही फोकस कर रहा होता है। दूसरा जो है वो लर्नर सेंटर्ड करिकुलम डिज़ाइन है, जो अपोजिट टू सब्जेक्ट सेंटर्ड है। वो तलबा को बिल्कुल अहमियत नहीं देता था। यहाँ तलबा की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखा जाता है, तलबा की दिलचस्पी और तलबा के गोल्स को सामने रखते हुए ये करिकुलम डिज़ाइन किया जाता है। और इसमें जो स्टूडेंट्स हैं उनको एक्नॉलेज किया जाता है। स्टूडेंट्स को इस हवाले से एक्नॉलेज किया जाता है कि सारे के सारे स्टूडेंट्स एक जैसे नहीं हैं, सारे यूनिफॉर्म नहीं हैं, बल्कि वो ऐसे इंडिविजुअल हैं कि जिनके अंदर फ़र्क है। इस वजह से वो तमाम स्टूडेंट्स की नीड्स, इंटरेस्ट और गोल्स को मद्देनज़र रख के तैयार किया जाता है। ये तलबा यूनिफॉर्म नहीं है, बल्कि ये इंडिविजुअल्स हैं, और जब इंडिविजुअल्स हैं तो हर इंडिविजुअल दूसरे से मुख्तलिफ है। लर्नर सेंटर्ड करिकुलम है, ये स्टैंडर्डाइज्ड करिकुलम की सूरत में है। ये अप्रोच जो है ये लर्नर को एम्पावर करती है, लर्नर को एम्पावर इस हवाले से करती है कि वो अपनी जो एजुकेशन है उसको अपनी चॉइसेस के मुताबिक शेप कर सके, अपनी चॉइसेस के मुताबिक जो है वो लेकर जाए। सो लर्नर अपनी लर्निंग को उस तरह से लेकर जाता है, इस तरह से लर्नर जो है वो ऐसे ही करिकुलम को, ऐसे ही सब्जेक्ट्स को फिर सेलेक्ट करता है जो उसकी पसंद के हैं, जो उसकी ज़रूरियात के हैं, जो उसके मकासद तक पहुंचने में उसको मदद देने वाले हैं। सो अगर हम इसमें लर्नर सेंटर डिज़ाइन के अंदर देखते हैं, डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शनल प्लान जो हैं वो मुहैया किए जाते हैं कि जिनके ज़रिए से असाइनमेंट्स जो तलबा को मिलती हैं, टीचिंग और लर्निंग एक्सपीरियंसेस मिलते हैं, मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ होती हैं कि जिनके ज़रिए से फिर तालिब इल्म सीखता है। फिर ये ऐसा करिकुलम डिज़ाइन है कि जिसके अंदर इंगेजमेंट और मोटिवेशन ऑफ स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि स्टूडेंट्स की पसंद के मुताबिक है। जहाँ इसकी खूबियाँ वहीं ड्रॉबैक भी है। सो ऐसे करिकुलम की अगर ड्रॉबैक को देखें तो सबसे बड़ा इसका जो ड्रॉबैक है वो प्रेशर क्रिएट कर देता है। वो टीचर अंडर प्रेशर आ जाता है, टीचर के ऊपर प्रेशर ज़्यादा आता है, क्योंकि टीचर जो है वो सोर्स ऑफ मटेरियल है हर तालिब इल्म के हवाले से, हर तालिब इल्म की ज़रूरियात को सामने रखते हुए, हर तालिब इल्म की जो लर्निंग नीड्स हैं उनको सामने रखते हुए उसको स्पेसिफिक मटेरियल जो है वो मुहैया करना है। तो जब टीचर को ये तमाम तलबा की ज़रूरियात को सामने रखते हुए कंटेंट और मटेरियल मुहैया करना है, तो फिर टीचर का वर्क बर्डन बहुत बढ़ जाता है, टीचर अंडर प्रेशर आ जाता है और उसकी टीचिंग जो है वो फिर अफेक्ट भी हो रही होती है। ये चैलेंजिंग है क्योंकि टीचिंग टाइम कंस्ट्रेंट्स हैं। जो सब्जेक्ट सेंटर डिज़ाइन है उसमें कम टाइम के अंदर ज़्यादा कवर किया जा सकता है, जबकि वहीं पे ही जब हम बात करेंगे लर्नर सेंटर डिज़ाइन में तो वहाँ पे टाइम ज़्यादा यूज़ होता है, जबकि टाइम इतना होता नहीं, टाइम कंस्ट्रेंट्स हैं। सो टाइम कंस्ट्रेंट्स की वजह से फिर हम जो बेहतर तौर पर कंटेंट को कवर भी नहीं कर पाते। फिर जो ख्वाहिशात हैं, हर तालिब इल्म की जो ज़रूरियात हैं, हर तालिब इल्म की जो गोल्स हैं वो पूरे नहीं हो पाते। हर तालिब इल्म की जो जितने भी उनकी दिलचस्पी हैं उनको पूरा करना, उनको बैलेंस रखना किसी भी इदारे के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। बड़ा डंटिंग टास्क है, बड़ा मुश्किल टास्क है कि हर तालिब इल्म की जो ज़रूरत है उसको पूरा किया जा सके। जितने स्टूडेंट्स होंगे
اتنی ان کی دلچسپیاں ہوں گی، اتنی ان کی خواہشات ہوں گی، اتنی ان کے ٹارگٹس اور گولز ہوں گے، اتنی ان کی انٹرسٹ ہوں گی. سو کسی بھی ادارے کے لیے تمام طلباء کی جو انٹرسٹ، نیڈز اور ڈیزائرز ہیں ان کو پورا کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، ان کو بیلنس رکھنا ہر طلباء کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. دین پرابلم سینٹرڈ کریکولم ڈیزائن ہے. پرابلم سینٹرڈ کریکولم ڈیزائن میں ٹیچر اسٹوڈنٹس کو بتاتا ہے ہاؤ ٹو لک ایٹ اے پرابلم اور پھر سولوشن کی طرف جانا ہے. تو یہاں پرابلم سینٹرڈ کریکولم ڈیزائن کے اندر ٹیچر فیسیلیٹیٹر کے طور پر ہے. یہ ڈیزائن طالب علم کو اس قابل کرتا ہے کہ وہ کسی بھی پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کرے اور پھر اس کا سولوشن بھی ڈھونڈ کے لائے. پرابلم سینٹرڈ کریکولم ڈیزائن اس وجہ سے یہ بڑا اتھینٹک فارم آف لرننگ سمجھی جاتی ہے، کیونکہ طالب علم خود سے سیکھ رہا ہے، کیونکہ طالب علم جو ریئل لائف ایشو سے ایکسپوز ہوتا ہے. طالب علم اپنے آپ کو اس پرابلم کے اندر لے کر جاتا ہے. وہ جب ریئل لائف ایشو سے ایکسپوز ہوگا تو پھر وہ ان کا سولوشن بھی صحیح طور پر لے کر آئے گا. اس وجہ سے یہ بڑا اتھینٹک فارم آف لرننگ اس کے ذریعے سے سمجھی جاتی ہے. اور یہ ایسا ماڈل ہے کریکولم ڈیزائن کا ماڈل کہ جو اسٹوڈنٹس کو مختلف سکلز کی ڈیولپمنٹ میں بہت مدد دیتا ہے، کیونکہ وہ جب ریئل ورلڈ کے اندر جاتا ہے، ریئل لائف ایشوز کو وہ ڈیل کرتا ہے، ریئل ورلڈ کے اندر جب جاتا ہے تو وہ سکلز جو اس کی ڈیولپ ہوتی ہیں وہ بھی ٹرانسفریبل ہوتی ہیں ٹورڈ دا ریئل ورلڈ. جب وہ دنیا میں ایز اے فنکشنل پرسن جو ہے سوسائٹی کے ممبر کے طور پر جاتا ہے تو پھر کہیں نہ کہیں اس کی وہ سکلز ڈیولپ ہوتی ہیں، کیونکہ وہ پرابلمز کا پہلے سے سامنا کر چکا ہوتا ہے. اس وجہ سے پرابلم سینٹرڈ کریکولم ڈیزائن جو ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ آج کل کے دور میں بڑا اہم سمجھا جاتا ہے اور کریکولم کی ریلیونس اس میں بہت زیادہ ہمیں نظر آ رہی ہے. بہت زیادہ کریکولم جو ہے وہ پرابلم سینٹرڈ کریکولم ڈیزائن کے گرد جو ہے وہ بن رہے ہیں، کیونکہ ان کے ذریعے سے کریٹیوٹی طلباء کے اندر آتی ہے، انوویشنز آتی ہیں، کلاسز کے اندر کلیبوریشن ہوتی ہے، اسٹوڈنٹس ٹیم ورک کی صورت میں پھر کام کرتے ہیں. سو کلیبوریٹلی ٹیم ورک کی صورت میں کوآپریشن کے ذریعے سے وہ پھر لرن کرتے ہیں. اس کا جو ڈرا بیک ہے اس فارمیٹ کا سب سے بڑا کہ یہ ہمیشہ جو ہے وہ انڈیویجول لرننگ سٹائل پر پورا نہیں اترتا. ہر وقت جو ہے وہ لرنر سٹائل میں تو ہر لرنر کو سامنے رکھا جاتا ہے، جبکہ پرابلم سینٹرڈ میں طالب علم کو سامنے نہیں رکھا جاتا. یہاں اکثر جو ہے وہ پرابلم سینٹرڈ کریکولم کے اندر جو گروپس کی صورت میں پرابلم جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرنے کو دی جاتی ہیں، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جیسے لرنر سینٹرڈ ڈیزائن کے اندر ہمیشہ سے طالب علم جو ہے وہی مین فوکس ہے اور اسی نے جو سیکھنا ہے. پرابلم سینٹرڈ ڈیزائن کے اندر جب ہم آ جائیں گے تو اس کی ڈرا بیک اس فارمیٹ کی یہ ہے کہ یہ انڈیویجول لرننگ سٹائل کو ہر وقت جو ہے وہ مد نظر نہیں رکھتا. تو یہ جو میں نے کریکولم ڈیزائن کے حوالے سے بات کی. کریکولم امپلیمنٹیشن ہے. جب ہم کریکولم امپلیمنٹیشن کی بات کرتے ہیں تو جو آپ کا لکھا ہوا کریکولم ہے اب اس کو پریکٹس میں آپ نے لے کر آنا ہے. جب آپ نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا، پٹنگ دی کریکولم انٹو پریکٹس، تو اس کو ہم کریکولم امپلیمنٹیشن کہتے ہیں. سو کریکولم جو پہلے سے کسی بھی سلیبائی کے اوپر ڈیزائن کیا گیا یا کسی بھی کورس آف اسٹڈی کے اوپر ہے یا کریکولر گائیڈز کی صورت میں یا سبجیکٹس کی صورت میں، ایسا تمام کریکولم جو مختلف سبجیکٹس کے اوپر ہے، کریکولم گائیڈز کے اوپر ہے، کورس آف اسٹڈی کے اوپر ہے، سلیبائی کے اوپر ہے، جب ایسے کریکولم کو ہم ایسے لکھے ہوئے کریکولم کو پریکٹس کی صورت میں امپلیمنٹ کرتے ہیں تو وہ کریکولم امپلیمنٹیشن کہلاتا ہے. تو یہ ایسا پروسیس ہے کہ جہاں پر لرنر جو ہے وہ پلینڈ اور انٹینٹڈ نالج، اسکل اور ایٹیچیوڈز ایکوائر کرتے ہیں. کریکولم امپلیمنٹیشن سے جب کریکولم امپلیمنٹ ہو گیا، کریکولم جو ہے وہ پریکٹس میں آ گیا، انسٹیٹیوشنز کے اندر ٹیچنگ لرننگ پروسیس کے اندر کریکولم جو ہے وہ یوز ہونا شروع ہو گیا، تو پھر اس پروسیس کے ذریعے سے جو طلباء ہیں وہ پھر بڑے پلینڈ اور انٹینٹڈ نالج کو وہ حاصل کرتے ہیں، مہارتیں سیکھتے ہیں، رویے اپنے بہتر کرتے ہیں، اور یہ تمام کے تمام لرنر کو کسی بھی سوسائٹی کا ایک افیکٹو ممبر بنانے کی طرف لے کر جاتے ہیں. جب کریکولم امپلیمنٹ ہو گیا تو کریکولم امپلیمنٹیشن کے بعد وہ فرد کسی بھی سوسائٹی کا ایک افیکٹو فنکشنل ممبر
بنتا ہے اگر وہ نالج وائز، اسکل وائز اور ایٹیچیوڈ وائز اگر وہ بہتری کی طرف جاتا ہے یا بہتر لرن کرتا ہے۔ اور انسٹن اور ہنکنز نے اس کے بارے میں جو بیان کیا، دو چیزوں کے درمیان میں انٹریکشن کے طور پر ہے۔ ایک تو کریکلا ہے جو پلان کیا گیا، جو لکھا گیا، اور دوسرے ٹیچرز ہیں، ٹیچرز کے جن کو ان کو ڈیلیور کرنے کے لیے چارج کیا گیا، جن کو کہ یہ دیا گیا سو دیٹ کہ وہ اس کو ایگزیکیوٹ کریں۔ اس وجہ سے کریکلم امپلیمنٹیشن کے اندر جو باتیں آتی ہیں، تو ایک تو ہے کہ شفٹ فرام واٹ از دی کرنٹ ٹو اے نیو اور انہانس کریکلم۔ پہلے سے کریکلم ہے تو اس کریکلم کی جگہ پہ یہ کریکلم جو اب امپلیمنٹ ہو رہا ہے، اس میں کیا چیز نئی ہے، کیا چیز پہلے سے زیادہ بیان کی گئی ہے، کون سا نالج ہے، کون سے ایکشنز ہیں، ایٹیچیوڈز ہیں کسی بھی فرد کے کہ جو اس کے اندر شامل کیے گئے ہوئے ہیں، جو چینج ہے اور اس میں شامل کیے گئے ہیں، کون سا بیہیویئر ہے کہ جو آپ نیو اسٹریٹجیز اور سورسز کے ذریعے سے چینج کرنا چاہ رہے ہیں، یا کون سی ایسی ایفرٹس ہیں کہ جن کے ذریعے سے آپ گول جو ہیں وہ اچیو کرنے کی بات کر رہے ہیں، کون سی آپ تبدیلیاں لا کے اپنے ان گولز کو اچیو کرنے کی کوشش کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ سو یہ ان تمام چینجز کے اوپر بات کرتا ہے اور اس کے ذریعے سے ہم کریکلم کو پھر بہتر طور پر امپلیمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ جب ہم کریکلم کی بات کرتے ہیں امپلیمنٹیشنز کے حوالے سے، تو اس میں پھر کچھ اسٹیک ہولڈرز ہیں۔ اسٹیک ہولڈرز وہ انڈیویجولز ہوتے ہیں، وہ انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں کہ جن کا اس اسکول کریکلم کے اندر انٹرسٹ ہوتا ہے، جنہوں نے اپنے اسکول کے اندر اس کریکلم کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے یہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کریکلم کو کہیں نہ کہیں شیپ بھی کرتے ہیں۔ جب امپلیمنٹیشن ہے تو امپلیمنٹیشن کے پروسیس کو وہ شیپ کرتے ہیں۔ سو اسٹیک ہولڈرز ان کریکلم امپلیمنٹیشن میں پیرنٹس ہیں، ٹیچرز ہیں، کمیونٹی ہے، کریکلم مینیجرز ہیں، ایڈمنسٹریٹرز ہیں، لرنرز ہیں۔ سو ہمارے ہاں پیرنٹس تو بالکل ہی سرے سے اس چیز سے آؤٹ ہیں، ان کو کوئی غرض ہی نہیں ہوتی کہ کیا کریکلم آ رہا ہے تو کیا کریکلم چینج ہو رہا ہے تو کیا کریکلم جا رہا ہے۔ ٹیچرز تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں اپنا جو رول پلے کرتے ہیں۔ کمیونٹی جو ہے وہ پریشر گروپس کی صورت میں، کچھ پریشر گروپس ہیں جو کہ کہیں نہ کہیں کریکلم کی امپلیمنٹیشنز کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں۔ مینیجرز اور ایڈمنسٹریٹر کو جو کریکلم دیا جاتا ہے وہ اسی طرح سے امپلیمنٹ کر لیتے ہیں، اور لرنرز بھی سیکھ لیتے ہیں، بٹ کہیں بعض اوقات آج کل سوشل میڈیا کے دور میں لرنرز بھی احتجاج کے اوپر نکل پڑتے ہیں۔ سو کریکلم کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے تب بھی کچھ نہ کچھ ایشوز جو ہیں وہ پھر سامنے آ جاتے ہیں۔ سو اس کے بعد کریکلم فاؤنڈیشنز ہے۔ کریکلم فاؤنڈیشنز کیا ہیں؟ کریکلم فاؤنڈیشنز وہ بنیادی طور پر ان فورسز کو کہتے ہیں، ان آئیڈیاز کو کہتے ہیں کہ جو کریکلم کو شیپ کرنے کے حوالے سے انفلوئنس کرتی ہیں۔ جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو اس میں زیادہ تر فلسافیکل آئیڈیاز کے حوالے سے انفلوئنس کرتی ہیں، جس میں کہ ہم تعلیم کی نیچر کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اسی طرح سے علم کے حوالے سے بات کرتے ہیں، سوسائٹی اور کلچر کے حوالے سے بات ہوتی ہے، بچے کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، وہ بچہ کہ جس نے سیکھنا ہے۔ تو جب ان تمام چیزوں کو بچے کو سامنے رکھتے ہیں، سوسائٹی اور کلچر کو سامنے رکھتے ہیں، نالج کو یا نیچر آف ایجوکیشن کو سامنے رکھتے ہیں، تو ان تمام چیزوں کے بارے میں کچھ فلسافیکل آئیڈیاز جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں جب کریکلم کو شیپ کر رہے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ جو بنیاد ہے یہ فلسافیکل فاؤنڈیشن کہلاتی ہے۔ سو جب ہم کریکلم فاؤنڈیشنز کی بات کرتے ہیں تو ان کو سورسز آف کریکلم بھی بعض اوقات کہتے ہیں۔ سورسز آف کریکلم میں کون سے سورسز ہیں؟ دیر آر 3 سورسز آف کریکلم، جس میں ایک لرنر ہے، ایک کنٹمپریری لائف ہے اور ایک سبجیکٹ ہے۔ تو اس حوالے سے بھی جو ٹیلر نے یہ 3 طرح کی سورسز بیان کی کہ جو کہیں نہ کہیں کریکلم کو شیپ کرنے کے حوالے سے اپنا رول جو ہے وہ پلے کرتی ہیں۔ اگر ہم فاؤنڈیشنز آف کریکلم کو دیکھتے ہیں تو اس میں فلسافیکل فاؤنڈیشنز ہیں، اس میں سائیکولوجیکل فاؤنڈیشنز ہیں، اس میں سوشل فاؤنڈیشنز ہیں، اس میں ہسٹوریکل فاؤنڈیشنز ہیں۔ تو اس حوالے سے جو رول ہے کریکلم کا نیشنل ڈیولپمنٹ کے اندر، سو کریکلم بڑا کروشل رول پلے کرتا ہے کسی بھی نیشنل انٹیگریشن کے اوپر، نیشنل ہارمونی کے اوپر۔ سنگل نیشنل کریکلم کا آپ نے سنا ہوگا SNC۔ تو سنگل نیشنل کریکلم کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ملک کے اندر جو ہارمونی ہے، انٹیگریشن اور ہارمونی، اس کو بہتر کیا جائے، صوبائی عصبیت کا خاتمہ، یکجہتی کی طرف لے کر جانا،
یہ تمام باتیں کریکلم کے اندر ڈسکس ہوتی ہیں اور کوشش کی جاتی ہے کہ طلباء کی جو کنسیپچول اور انٹلیکچول سکلز جو ہیں، طلباء کا نالج جو ہے، کنسیپچول انٹلیکچول سکلز جو ہیں، ایٹیٹیوڈ، ویلیوز، ایپٹیچیوڈز، وہ ان کی ہولسٹک پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے طور پر ان کی شخصیت کا حصہ بنایا جائیں، تاکہ طالب علم جو ہیں وہ بہتر طور پر سوسائٹی کے ایک ممبر کے طور پر ہمیں ملیں۔ پھر اسی طرح سے جو سوسائٹل، اکنامک، انوائرمنٹل ریالٹی جو نیشنل انٹرنیشنل لیول، ان کو بھی سامنے رکھتے ہوئے کریکلم کو پھر ڈیزائن بھی کیا جاتا ہے۔ ہاں، اس میں ایک اور جو چیز ہے، جب ہم کریکلم کی بات کرتے ہیں تو کریکلم کے لیے ایک ٹرم یوز ہوتی ہے سلیبس بھی۔ سلیبس اور کریکلم کے اندر کیا فرق ہے؟ یہ ایک بات جو کہیں سوال کی صورت میں بھی ہوتا ہے، جو پوچھا بھی جاتا ہے اور ہم اس کو بہتر طور پر بیان جو ہے وہ نہیں کر پاتے۔ واٹ از دا ڈفرینس بٹوین کریکلم اینڈ سلیبس؟ جب ہم کریکلم کی بات کرتے ہیں کہ وہ تو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا، all those activities which are carried out inside or outside of the classroom under the supervision of institution is called as curriculum. کریکلم جو ہے اس کے اندر جو ہے یہ فوکس آف اسٹڈی ہے، ویریس کورسز کے اوپر ہے جو ڈیزائن کیے جاتے ہیں اور اس کے ذریعے سے کوئی پرٹیکولر پروفیشنسی یا کوالیفیکیشن حاصل کی جاتی ہے۔ جب ہم کریکلم کی بات کرتے ہیں یہ مقاصد تعلیم کے اصول کے لیے تعلیمی ادارے کے اندر یا تعلیمی ادارے کے باہر جو بھی سرگرمی سر انجام پاتی ہے اس کو ہم کریکلم کہتے ہیں، یا علوم و سرگرمیوں کا ایسا مجموعہ ہوتا ہے جو کسی بھی تعلیمی نظام کے زیر اہتمام طالب علم کے لیے فراہم کیا جاتا ہے، جس کے مطابق وہ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کو ہم کریکلم کہتے ہیں، نصاب کی جہاں تک بات ہوتی ہے۔ جب ہم سلیبس کی بات کرتے ہیں تو سلیبس کسی بھی مضمون کے عنوانات کی فہرست ہوتی ہے، آؤٹ لائن ہے، آؤٹ لائن اینڈ ٹائم لائن آف اے پرٹیکولر کورس۔ سلیبس کسی مضمون کے عنوانات کی ایسی فہرست ہوتی ہے جسے خارجی امتحان کے لیے تیار کیا جاتا ہے، اور اس میں ہر عنوان کے ساتھ نمبروں کی تقسیم بھی دی جاتی ہے۔ ہم اکثر ان کو دونوں کو ہم انٹرچینجبلی یوز کرتے ہیں، بٹ دونوں کے درمیان میں فرق ہے جو بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ سلیبس میں مقاصد بھی نہیں ہوتے، سلیبس کے اندر مواد بھی نہیں ہوتا، سلیبس کے اندر طریقہ تدریس کی جامع تفصیل بھی نہیں ہوتی۔ سلیبس جو ہے یہ صرف اور صرف موضوعات کے اوپر ہوتا ہے اور اس کے اندر کچھ سرگرمیوں کا خاکہ مہیا کیا جاتا ہے، اور انہی جو تعلیمی سرگرمیوں اور خاکوں کو پھر سامنے رکھتے ہوئے ہم نصاب ترتیب دیتے ہیں۔ سلیبس اور کریکلم، میں اس کو کہوں کہ سلیبس جو ہے وہ ڈسکرپٹیو انداز میں ہوتا ہے اور کریکلم جو ہے یہ پرسکرپٹیو انداز میں ہوتا ہے۔ سلیبس جس کے اندر فہرست ہوتی ہے، جس کے اندر صرف خاکہ دیا ہوا ہوتا ہے، عنوانات کی فہرست ہے جسے خارجی امتحان کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں، اور اس میں ہر عنوان کے ساتھ نمبروں کی تقسیم بھی دی گئی ہوتی ہے۔ سلیبس کو ہم پرسکرپٹیو کہتے ہیں، کریکلم ڈسکرپٹیو ہے۔ اس 7 کامن کانسیپٹس آف کریکلم ہے، اسکوپ اینڈ سیکوینس ہے، سلیبس ہے، کانٹینٹ آؤٹ لائن ہے، ٹیکسٹ بکس ہے، کورس آف اسٹڈی ہے، پلانڈ ایکسپیرینسز ہیں۔ ٹیکسٹ بک کسے کہتے ہیں؟ ایسی کتاب جس کے اندر ٹیکسٹ شامل ہے اس کو ہم ٹیکسٹ بک کہتے ہیں۔ ایسی کتاب کہ جس کے اندر الفاظ موجود ہیں، ایسی کتاب کو ہم ٹیکسٹ بک جو ہے وہ کہیں گے۔ جیسے اسکیچ بک ہوتی ہے، اسکیچ بک کے اندر اسکیچ موجود ہوتے ہیں، ٹیکسٹ بک کے اندر ٹیکسٹ موجود ہوگا۔ ایسی کتاب جس کے اندر ٹیکسٹ موجود ہو وہ ٹیکسٹ بک کہلاتی ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔